Ai pas mos dhe nëbi pak, alai salatu o salaman, nare më marë një gollë lërnit, pa e më marë kësit, me poshën a qatë të hun, vëgjë kja ti, kësë më njëtë për pejgëmbër ko, laur hanë ka dhja gëja ta, pejgëmbër e salatu o salam ke upër, agër sëngë bari ki gëi, me poshën të hun, vëgjë konë si ti, agër këgjë koj aur ti, të më bëta do vëgjë konë si ti, agër në jetë o sëru, میں کہتا ہوں کہ پھر وہی وجہ تھی، وجہ یہ تھی کہ وہ لوگ اللہ کے سوا ہزار لوگوں کو مانا کرتے تھے اور اللہ کے اس نے فرمایا نہیں، ماننا ہے تو ایک رب کو مان، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کیا لوگ چاہ یہ گمان کرن یہ بڑے کرم ماجیز کھنم میں بڑا پھمو پھجن جو وہ حملہ یفتروں اور یہ ین آزماؤں کی آزمائے ضرور جائیں، پیغمبر نے فرمایا فرمایا اوزی تو فی سبیل اللہ ما یوزا لیاد و اوخیب تو فی سبیل اللہ ما یو خاف لیاد، باس تو خدا سے بیتی من ستاؤن یوتن کن ستاؤن آو اور باس خدا سے بیتی من تو خوزن آو یوتن کن خوزن آو قد بنیاد اس پر قد دعوی اس پر قد کہت پر یہ سمجھائے اس حضرت شاہ حمدان قد قد پر یہ میں سفنان تمہو جو خالق اللیلی ونہار لا الہ یا دنیا انن وال تہا جو رب گاش انن وال تہا جو رب ارات انن وال تہا جو رب یہ ناچہ کنسی انسان ہے یہ کہے کہ دو رکائل اور یہ کہے کہ دو گچت نہیں ہو سکتا